السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. شاعر محترم یوسف جمیل جامعی رحمہ اللہ کی لکھی ہوئی ایک نعت نبی توفیق گلزار کی آواز میں سماعت فرمائیں. مزید بہترین اشعار کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل توفیق احمد کو سبسکرائب کریں. نبی کی اتباع ہی حاصل ایمان ہوتی ہے. نبی کی محمد مصطفیٰ کے تابع فرمان ہوتی ہے. محمد مصطفیٰ کے تابع فرمان ہوتی ہے. اسے کیا مل سکے گا روز محشر جام کوثر سے. اسے کیا مل سکے گا روز محشر جام کوثر سے. ملوث جس کی ہر دم بدعتوں میں جان ہوتی ہے. ملوث جس کی ہر دم بدعتوں میں جان ہوتی ہے. مٹا اسی کی عالم بالا میں اونچی شان ہوتی ہے. اسی کی عالم بالا میں اونچی شان ہوتی ہے. نبی کے اسوہ حسنہ کو اپنا کر حیات اپنی. نبی کے اسوہ حسنہ کو اپنا کر حیات اپنی. رہین خلد ہوتی ہے ارم سامان ہوتی ہے. رہین خلد ہوتی ہے ارم سامان ہوتی ہے. بصیرت آدمی کی ہر طرح بیجان ہوتی ہے. بصیرت آدمی کی ہر طرح بیجان ہوتی ہے. ابو ایوب کی
عشق کے قابل ابو ایوب کی قسمت نہ کیوں ہو رشک کے قابل کہ ان کے گھر نبی کی رات جب مہمان ہوتی ہے کہ ان کے گھر نبی کی رات جب مہمان ہوتی ہے جمیلے جا کے اخروی اس وصف سے آسان ہوتی ہے جا کے اخروی اس وصف سے آسان ہوتی ہے نبی کی اتباع